اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو دوستو اس ویڈیو کو مکمل اور غور سے دیکھنا سننا سمجھنا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے غور سے دیکھنے سننے کی فرصت نہیں تو جب فرصت ہو اس کا اچھی طرح سے مطالعہ کرنا ضروری ہے کامیاب ہونے کے لیے دوستو یہ چینل آپ کی سہولت کے لیے بنایا ہے اسپیشل وکلا صاحبان وسیقانوی کمپوزر حضرات اسٹوڈنٹ حضرات اور جو لوگ قانون کی دنیا کو فالو کرنا چاہتے ہیں اور مکمل کمپیوٹر ہارڈ ویئر سافٹ ویئر سیکھنا چاہتے ہیں اور عدالتی دعویٰ جات ہر قسم قانون کے عین مطابق لکھنا سیکھنا چاہتے ہیں اور لکھی لکھائی تحریریں فری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان ویڈیوز کے نیچے ڈسکرپشن میں لکھی لکھائی تحریر جس پر ویڈیو بنائی گئی ہوگی ان کے لنک ہوں گے اور ہر فائل سنگل کلک پر ڈاؤن لوڈ کی جا سکے گی ایک دفعہ چینل پر وزٹ ضرور کریں اگر چینل پسند آئے آپ کی امنگوں کی ترجمانی ہو تو سبسکرائب کر لینا اگر پسند نہ آئے تو چھوڑ کر چلے جانا اس چینل پر آپ کو ہر قسم کی کمپیوٹر ونڈوز اور سافٹ ویئرز انسٹال کرنے اور ان کو استعمال کرنے کے طریقہ جات اور ان کی شارٹ کٹ کیز اور ان سافٹ ویئرز میں کام کر کے دکھایا گیا ہے جس کی تفصیل میں ویڈیو کے آخر پر بتاؤں گا سب سے بڑی اور اہم بات جس کو آپ نے کبھی بھی نہیں بھولنا تمام سافٹ ویئر پرچیز کرنا پڑتے ہیں لیکن آپ یہاں سے بالکل فری ڈاؤن لوڈ کر کے استعمال کر سکتے ہیں اور یاد رہے یہ سارے سافٹ ویئر آف لائن ہیں انٹرنیٹ کنیکٹ کرنے سے پہلے جن جن سافٹ ویئرز پر کام کرنا ہو ان کو اوپن کر لیا جائے اور بعد میں نیٹ کنیکٹ کیا جائے تاکہ کوئی سافٹ ویئر ڈیمج نہ ہو اگر انٹرنیٹ چل رہا ہے اور آپ نے سافٹ ویئرز کو اوپن کر دیا تو سافٹ ویئر کوئی بھی ٹینشن دے سکتا ہے اس لیے احتیاط لازمی کرنا ہے یہ احتیاط کر لو گے تو ساری زندگی آپ کو سافٹ ویئر پرچیز کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اس کے علاوہ قانون کے عین مطابق دعویٰ جات ہر قسم پٹیشنز ہر قسم اپیلیں نگرانیاں نظر ثانیاں درخواستیں ہر قسم بیان حلفی کرایہ نامہ بے نامہ اقرار نامہ طلاق نامہ مختار نامہ ڈومیسائل ان سب فائل کی ویڈیوز اور سافٹ فائل فری حاصل کریں جن میں آپ نام ولدیت ایڈریس اور وقوع تبدیل کر کے ان کو استعمال کر سکتے ہیں اس کے علاوہ ہر قسم آن لائن ای اسٹیمپنگ 1200 والے اسٹام پیپر کا چالان 236C اور 236K کا چالان بنانا کورٹ فیس 15,000 روپے وغیرہ کے چالان وغیرہ بنانے کی ویڈیوز بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی اس کے علاوہ یو ایس بی بوٹ ایبل بنانا یو ایس بی بوٹ ایبل بنانے سے پہلے جو ونڈو آپ انسٹال کرنا چاہتے ہیں اس کا ایمج بنانا جو یو ایس بی میں رائٹ ہوتا ہے آپ کے پاس ہونا یا بنانا ضروری ہوتا ہے اس کے علاوہ آن لائن ڈرائیونگ لائسنس چیک کرنے کا طریقہ اور بہت کچھ دیکھنے کو ملے گا دوستو میں ہوں علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ٹیکنیکل علی ڈاٹ کام دوستو آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی کو پریس کر کے آل نوٹیفکیشن کر لیں کیونکہ آپ کو سکھانے سمجھانے کے لیے میں ایسی اچھی اچھی ویڈیوز بنا کر چینل پر اپلوڈ کرتا رہتا ہوں اور آخر پر چینل وزٹ کرنے سے پہلے تفصیل جو کچھ سکھایا گیا ہے یا سکھانا ہے اس کے بارے میں کمپیوٹر ونڈوز 7 ونڈوز 8.1 ونڈوز 10 انسٹال کرنے کا مکمل طریقہ دعویٰ جات لکھنے والا سافٹ ویئر ان پیج ایم ایس آفس فوٹو ایڈیٹنگ کرنے والا سافٹ ویئر ایڈوب فوٹو شاپ ہر قسم کی ڈیزائننگ کرنے والا مثلا فلیکسز ڈیزائن کرنا وزٹنگ کارڈ ڈیزائن کرنا شادی کارڈ ڈیزائن کرنا ہر قسم کی ڈیزائننگ کرنے والا سافٹ ویئر کورل ڈرا وائرس سکین کرنے والا اینٹی وائرس مردہ وائرس کو چننے والا اور اس کو دکھانے والا سافٹ ویئر ونڈرار ای ڈی ایس مووی مکسنگ کرنے والا یعنی ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے والا اپنے کاروبار کی ویڈیو ایڈ بنانے والا شادی و بیاہ و دیگر تقریبات کی اور محفلوں کی ویڈیو ایڈیٹنگ کرنے والا سافٹ ویئر ای ڈی ایس ویڈیو کو مختلف فارمیٹ میں کنورٹ کرنے والا سافٹ ویئر فارمیٹ فیکٹری انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر گوگل کروم انسٹال کرنے کا طریقہ اور سافٹ ویئر بالکل فری گرین سکرین پر کام کرنے کے لیے ونڈر شیئر فلمورا ایڈوب آفٹر فیکٹ انسٹال کرنے کی ویڈیوز ماں سافٹ ویئر اور مزید
یہ کہ کمپیوٹر پر عدالتی دعوجات ہر قسم اور ان کی لکھی لکھائی سافٹ فائل بالکل فری دستیاب ہوں گی۔ درخواستیں ہر قسم، اے ڈی ایل آر صاحب کے نام درخواستیں، ایس ایچ او، ڈی پی او، آر پی او، آئی جی، سی ایم، پی ایم کے نام درخواستیں لکھنے اور تحصیلدار کے نام، اے سی صاحب کے نام، ڈی سی صاحب کے نام وغیرہ لکھنے کا طریقہ، سیشن جج صاحب کے نام، پٹیشن 491، پٹیشن بائی اے بائی بی باب صدور حکم اندراج مقدمہ، پٹیشن بائی اے بائی بی باب صدور حکم روکے جانے، غیر قانونی ہراسمنٹ، درخواست ضمانت قبل از گرفتاری وغیرہ۔ علاقہ مجسٹریٹ کی عدالت میں دی جانے والی درخواستیں، مثلا درخواست ضمانت بعد از گرفتاری، درخواست میڈیکل بورڈ تشکیل دیے جانے، درخواست اجازت میڈیکل کروائے جانے، درخواست بری کروائے جانے 249A اور استغاثہ وغیرہ، ہر قسم کی لکھی لکھائی فائلز کے لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوں گے، کلک کر کے ڈاؤن لوڈ کر لینا اور استعمال کر لینا۔ ہر قسم کے سافٹ ویئر انسٹال کرنے سے لے کر ان کو مکمل استعمال کرنے تک کا طریقہ کار اور ان کی شارٹ کٹ کیز کی ویڈیوز اور ہمراہ ہر قسم سافٹ ویئرز اس چینل پر فری دستیاب ہیں۔ کافی حد تک ویڈیوز اپلوڈ کر دی گئی ہیں اور باقی انشاءاللہ جلد سے جلد بنا کر اپلوڈ کر دوں گا۔ اب اجازت دیجئے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔